الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله صلی والسلام علی کا یا نبی اللہ صلی اللہ والسلام نور اللہ <عبا> السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مدنی چینل کے ناظرین الحمدللہ <الحمد <للہ> آج ہمارے جو سلسلے کو رونک بخشے ہوئے ہیں وہ امین قافلہ ماشاءاللہ تشریف لائے ہوئے حضور ہمارے سلسلے میں آپ کی آمد مرحبا کتنا عرصہ ہو گیا ماحول میں ماحول میں تو تقریباً بیس سال سے زائد ہی ہوگا ماشاء سال سے زیادہ ہو گئے الحمد کچھ آئیڈیا دیں گے کہ جو فار ایگزامپل تین دن کا مدنی قافلہ ہے تو یہ جو تین دن کا مدنی قافلہ ہے یہ کتنے عرصے سے آپ مسلسل استقامت کے ساتھ ہیں ایک بھی ناغا نہ ہو اس میں جہاں تک یاد پڑتا ہے تقریباً سن دو ہزار سے شاید ہی کوئی کافلہ چھوٹا ہوا سہان اللہ, اللہ ماشاء اللہ حضرت یہ تو مطلب یعنی تقریباً دسواں سال ہے اور یعنی کہ قافلے کا کوئی آپ کو ناگا یاد نہیں بڑھتا ہے اچھا حضرت. حضرت یہ بارہ مہینے کافلے سفر کرنے میں تو ظاہر ہے کہ ایک آزمائش ہو جاتی ہے نا. ہو سکتی ہے کہ ہو جاتی ہے اور یہ کانسپٹ بھی ہوگا کہ بارہ مہینے بارہ مہینے چلے آپ یعنی تین دن کے کافلے میں سفر پر استقامت حاصل ہے بارہ مہینے کا سُنا ہے بارہ مہینے کا سفر کیا آپ نے الحمدللہ ہو سبحان اللہ بارہ ماہ کی سفر کرنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے اور بلکہ الحمدللہ میں نے سن دو ہزار میں سفر شروع کیا تھا اپنا تو تقریباً تین سفر بارہ ماہ کے میں کر چکا ماشاء اللہ, ما اللہ. علی اللہ اللہ محمد و صحبہ و تین سفر بارہ مہینے کے آپ نے جو ہے وہ تین تین سفر نہیں اس میں بارہ ماہ کا ایک سفر ہوا جی پھر الحمدللہ ذہن بنا پھر بارہ ماہ کا مسلسل سفر ہوا اچھا, ماشاء اللہ پھر کچھ گیپ آیا تو اس کے بعد جو ہے نا کہ بارہ ماہ مزید سفر ہو جائے ماشاء اللہ, ما اللہ اس میں الحمدللہ یہ وہ سفر ہے جس میں مدنی قافلے کا جو جدول ہوتا ہے جی جی یہ وہ والا سفر ہے ما شاء اللہ, ما شاء اللہ. اچھا حضرت کیا باعث بنا تھا وہ کیا لذت تھی کیا ہوا تھا کہ آپ کو ایسا مطلب یہ کافلے کا ایسا جو جام پی لیا آپ نے ایسا جام پی لیا ہے کہ آپ نے تین تین سفر کر لیا بارہ مہینے کے کو پہلے آپ اس کی سنائے نا کہ بارہ مہینے کا جو آپ نے پہلا سفر کیا تھا کیا ہوا تھا اس میں اور کیا ترکیب جہاں تک یاد پڑتا ہے اس میں کہ جب بارہ ماہ کے پہلی مرتبہ نیت کی تھی تو کچھ کشم مبتلا کشم ہو گیا تھا کہ سفر کرنا چاہیے یا نہیں چاہیے الحمدللہ ویسے تو پاکستان میں کیا دنیا بھر میں سینکڑوں ہزاروں اسلامی بھائیوں نے سفر کر لیا بارہ ماہ کا تو میں کچھ کشمکش میں مبتلا ہو گیا تھا کہ بارہ ماہ آیا مجھے سفر کرنا چاہیے یا نہیں چاہیے تو اس میں کچھ دن گزر گئے اور میں نے سفر کا آغاز نہیں کیا نیت کر لی تھی لیکن شروع نہیں کیا تو دو سبب تو مجھے یاد ہیں اس کے اچھا جی ایک تو یہ تھا کہ وہ ذہن بن رہا تھا اور پھر نہیں بن رہا تھا میں پریشان ہو گیا کہ کیا کرنا چاہیے مجھے تو اسی کشمکش میں جو ہے نا ایک رات کو جو ہے نا وہ میں سو گیا تو کیا دیکھتا ہوں خواہ میں کہ فیضان مدینہ میں حاضری ہے باب المدینہ فیضان مدینہ عالمی مدنی مرکز اچھا میں اچھا اور جو مغرب کی طرف ہمارے دائیں طرف کھڑکیاں ہیں ادھر کھڑا ہوا ہوں اچھا ایک دیکھا کہ جیسے آگ کا طوفان ہوتا ہے آگ کا طوفان جیسے شولہ جیسے لاوا نکلتا ہے پہاڑوں جی سے جی جی تو اس طرح کا ایک طوفان آ رہا ہے اور وہ بڑی تیزی سے آیا اور فیضان مدینہ کے جو بڑے پلر ہیں ہمارے بنیادیں جی جی ہیں اس سے آ ٹکرایا اچھا تو بہت یعنی خ... میں خوفزدہ ہو گیا کہ یہ ادھر آ گیا فیضان مدینہ کی طرف بھی لیکن وہ ٹکرانے کے بعد جو ہے نا واپس چلا گیا سبحان اللہ اور فیضان مدینہ صحیح سلامت اور جو اس کے اندر ہیں وہ بھی صحیح سلامت ہیں تو میرا بہت ذہن بنا کہ میں الحمدللہ فیضان مدینہ میں ہونے کی برکت سے اس طوفان سے بچ گیا ماشاءاللہ تو وہ ایسا خوفناک قسم کا خواب تھا وہ یعنی کہ جو طوفان جو میں نے دیکھا जी जी لیکن اس میں یہ برکت ہوئی کہ میں فیضان مدینہ میں ہونے کی وجہ سے بچ گیا تو پھر مجھے ذہن بنا کہ مجھے بارہ ماہ سفر کرنا چاہیے ذہن بنا کے میں سفر کروں اچھا الحمد للہ مدنی قافلوں کی برکتیں ہی برکتیں ہی برکت ہی اور بہاریں ہی بہاریں ہی یہ میرے شیخ طریقہ تھا اہل سنت دعمت برکات نے فیضان سنت میں اور دعوت اسلامی کی بہاریں ہی جو ہیں اس میں لکھی ہی ہی ہوئی ہیں جی بہاریں تو میرے کچھ پرسنل معاملات تھے گھریلو جو میں بیان نہیں کر سکتا تو بہت زیادہ ایک پرابلم تھی میرے ساتھ کہ لگتا نہیں تھا مجھے کہ یہ میرا مسئلہ حل ہو جائے گا اور لیکن یہ کہ وہ جب میں نے بارہ ماہ سفر کا آغاز ذہن بنایا کہ بارہ جی ماہ جی سفر کروں تو پہلے ماہ میں ہی میں نے جو ہے نا ایک مرتبہ اس میں خواب میں دیکھا کہ شیخ امیر حال سنت تشریف لائے اور میرے ہی نگران جو تھے نا ان کو ارشاد فرمایا بتا اچھا رہے ہیں یہ پہلے بارہ ماہ جب آپ کا طوفان اس اس میں مزید سفر اس کا کروں تو وہ ایسا مسئلہ تھا کہ میں بہت زیادہ یعنی کہ پریشان ایک سمجھ لیں کہ بے سکونی کی کیفیت کی میں رہتا تھا کہ یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا کس طرح ہوگا کیسے ہوگا تو اللہ کا کرم ہے کہ جب میں نے سفر شروع کیا تو باپا نے میرے علاقۂ نگران سے خواب میں آکے کے فرمایا کہ جو امین ہے نا اس کی فائل لے کر آؤ مسئلے کی سوان اللہ تو میں نے دیکھا کہ وہ میرے علاقۂ نگران نے باپا کی بارگاہ میں وہ فائل پیش کر دی فائل پیش ہو گئی مطلب ایک بات تو سمجھ میں آ رہی ہے قافلے میں سفر کرنے والوں کی فائل تو پیش ہو جاتی ہے آگے دیکھتے ہیں کیا ہوم ال نے وہ فائل اپنے دست مبارک میں لی اور اس کو دیکھنا شروع کر دیا اور خواب ختم ہو گیا میں تو تقریباً دو ہفتے گزرے شاید دس دن یا دو ہفتے ایسے ہی مجھے یاد پڑ رہا ہے تو وہ اتنا بڑا مسئلہ تھا اللہ پاک کا فضل و کرم ہے میرے بابا نے نگاہ فرمائی اور وہ میرا مسئلہ حل ماشاءاللہ ما تو پھر اس طرح سفر جاری رہا پھر ایک سفر ہوا پھر انفرادی کوشش جاری رہی ذمہ داران کی دوسرا سفر بھی ہو گیا پھر تیسرا بھی ہو گیا ماشاء اللہ پھر اس طرح جو ہے مطلب جو یعنی کہ ایک مدنی قافلوں کی جو بہاریں بیان کرتے ہیں اور یہ کرتے ہیں تو آپ نے اپنی ذات پر ایکسپیرینس کیا نا اپنی ذات پر آپ کو تجربہ ہوا الحمدللہ اور پھر یعنی کہ آپ کا ذہن ایک دریچہ کھلا اور آپ جسے خود بتا رہے ہیں کہ سفر میں تھے تو اور زیادہ مضبوطی ملی تو انشاءاللہ تعالی تعالیٰ میں حسن زن رکھتا ہوں کہ یہ جو آپ کا یہ جو ہے اپنا ذاتی ایکسپیرینس یہ جو آج مدنی چینل کے بہت سے ناظرین کی خدمت میں پیش ہوا ہوگا تو انہیں بھی انسپائریشن ملے گی انہیں بھی مضبوطی ملے گی کہ انشاءاللہ تعالی تعالیٰ ہماری بھی فائل پیش ہو جائے گی مدینہ مدینہ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی تعالیٰ قافلے کے حوالے سے تو ہم نے پوچھ لیا آپ سے زندگی کے بارے میں کچھ یہ بتائیے کوئی یادگار لمحے ہوں گزرے ہوں اور کوئی ایسا ایونٹ ہو جس نے دل پر بہت اثر چھوڑا ہو ذہن سے چپکا ہوا ہو کس کو قرار دیں گے آپ زندگی کا کوئی گوشہ نکال کے رکھیے ہمارے سامنے اس میں تو یہ کہ جو یادگار لمحہ آپ نے ارشاد فرمایا تو جی جی مدینہ شریف حاضری جب ہوئی تھی سبحان اللہ یادگار لمحہ تو ہوئی. اچھا ما اللہ. یادگار لمحہ ہے جب مدین شریف حاضری ہوئی اور مد خضرہ کا دیدار کیا پہلی مرتبہ جی جی تو میری زندگی کا یادگار لمحہ سبحان سبحان ایک اور بھی لمحہ ہے کہ جب فیضان مدینہ میں ہمارا ہفتہ وار اجتماع شفٹ ہوا تھا گلزار جی حبیب سے اچھا تو گلزار حبیب میں آنا جانا میں ہفتہ وار اجتماع میں کبھی کبھار جاتا تھا تو ایک تمنا تھی کہ یار یہ جو میں اس ٹائم اہل سنت دامت برکاتم اللہ سے مرید ہوا نہیں تھا اچھا یاد پڑتا ہے جی جی تو لیکن ہفتہ وار اجتماع میں جاتا تھا کبھی دوست وغیرہ لے جاتے تھے تو ایک بڑی حسرت تھی کہ یار یہ جو شخصیت ہیں یہ جو مولانا صاحب ہیں نا یہ کبھی ان سے ملاقات ہو یا کبھی یہ سینے سے لگا لیں آئے آئے اللہ اللہ مدینہ اللہ مدینہ اللہ ہو جائیں سبحان اللہ تو وہ لمحہ مجھے یاد ہے آج تک کہ عصر کی نماز کے بعد جو ہے نا امیر اہل سنت دامت برکاتم العالیہ فیضان مدینہ میں جب ہم شفٹ ہوئے تھے فیضان جی جی مدینہ میں اجتماع تو یہاں تشریف فرما ہوتے تھے اور اسلامی بھائیوں کو جو ہے نا وہ علاقائی دورہ برائے نکی کی دعوت کے لیے آپ ترغیب دلا کر انہیں سبزی جی منڈی ہوتی تھی یہاں بھیجا کرتے تھے جی جی, جی میں بھی حاضر تھا وہاں پہ تو باپا نے ہمارا ایک قافلہ بنایا کافی سارے اسلامی میں تھے چاند ایک قافلے بنائے مجھے بھی اس میں شامل فرما دی اور ہم نکی کی دعوت کے لیے منڈی میں چلے گئے منڈی ہوتی تھی تو واپسی جب آئے تو ہم تھوڑا پہلے لے کر آ ہمارے امیر قافلہ میں کہ ہم ملاقات کے لیے حاضر ہوئے تھے باپا سے تو امیر علیہ سنہر نے فرمایا کہ آپ نکی کی دعوت دے کر آئے سارے اتفاق سے میں سب سے آگے کھڑا ہوا تھا تو باپا اتنے بابا خوش ہوئے کہ ماشاءاللہ نیکی کے دعویٰ دے کر آئے اور میرے چھوٹ چھوٹی داڑی تھی شاید ابھی تو بابا نے جو ہے نا وہ امیر اہل سنت دامت برکات مولا نے آگے مجھے بلایا اور یوں پکڑ کے مجھے سینے سے لگا لیا اللہ اکبر سبحان اللہ اچھا ایک بات یار ہے چلی یہ تو خوش ہوئے امیر اہل سنت بہت زیادہ ہوئے کئی مدنی چینل کی ناظرین ہوں گے جنہوں نے کئی نیک شخصیتوں سے ملاقاتیں کی ہوں گی مگر شاید وہ اس کو یعنی کہ یادگار لفظ اتنا زیادہ شاید قرار دیں یا نہ قرار دیں بھرل واللہ علم و آپ کو ملاقات میں کیا ایسا تھا کہ آپ اس کو یادگار قرار دے رہے ہیں گلے ہی تو ملے تھے نا اصل میں وہ امیرہ رسول نے اسے گلے لگایا نا تو جی. میرے باپا کی ملاقات تو مدینہ مدینہ اللہ ہے اللہ اکتا باپا نے جب ملاقات فرم سینے سے لگایا نا تو مجھے سمجھے سمجھ میں ہٹا نا مجھے ایسا لگا کہ جیسے پتہ نہیں کیا کچھ میرے اوپر جو بڑن تھا ایک لوڈ تھا اور جب میں ہٹا امیر والے سنت کی یعنی کہ باپا نے جب مجھے میں پیچھے ہٹا جدا ہوا جی جدا ہوا جب تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے میں بہت زیادہ ہلکا ہو گیا سبحان اللہ اور جتنا بوجھ تھا سارا کچھ وہ ختم ہو گیا اور اتنا فریش ہوا کہ شاید میں کہہ سکتا ہوں یہ بات کہ مجھے آج تک وہ میں بھولا نہیں ہوں وہ سما نہیں بھولا میں وہ لمحات بھولا نہیں ہوں اور آج بھی مجھے بعدوں کا وہ احساس ہوتا ہے کہ ہاں اور امیر علیہ سنت کی خوشبو مبارک جو میرے باپا سے آتی ہیں خوشبویں تو بعض اوقات وہ سما بنتا ہے تو مجھے محسوس ہوتا ہے وہ لذت مجھے آج تک الحمدللہ یاد ہے تو اس کی لذت یادگار ہے آج تک محسوس کرتے ہیں آپ میں اس کو فیل کرتا ہوں آج ماشاءاللہ ماشاءاللہ استقامت دس سال سے ماشاءاللہ آپ جو ہے وہ تین دن کے مدنی قافلے میں سفر کر رہے ہیں استقامت کی جو ایک بتائیں کہ کس طرح جو ہے وہ حاصل کی جائے دوسرا پھر وہ ایک آیا تھا کہ اتنے آپ نے کافلہ کورس کروائے ہیں اور اپنے کافلوں میں سفر بھی کیا ہے تو کسی کافلہ کورس کے یادگار لمحات کیونکہ قافلے والوں پر تو باپا کا کرم یعنی کہ بارش کی طرح برستا ہے نا مدنی قافلہ کورس یا مدنی قافلے ہیں اس میں باہریں باہر ہیں یعنی کسی بھی اسلامی میں سے اگر آپ پوچھیں گے نا اس نے مدنی قافلے میں سفر کیا ہے چاہے بارہ ماہ چاہے تیس دن تو وہ آپ کو ایک باہر بتائے گا سبحان اللہ یہ ہے جی بالکل صحیح سینکڑوں ہزاروں اسلامی بھائیوں سے رابطہ وابستہ رہے اسلام خود بتاتے ہیں اپنی زبان ہی آگے بتائے گئے یار یوں مسئلہ تھا یوں حل ہو گیا ایسے مسائل تھے اب حل ہو گئے تو ہر اسلامی بھائی سے تقریباً اگر آپ سوال کریں گے نا جس نے بھی سفر کیا ہو بارہ ماہ ہو چاہے چھبیس ماہ ہو چاہے وقف مدینہ ہو وہ باہر الحمد للہ 26 ماہ کے ایک دو سفر کرتے ہوں پاکستان کیا بیرون ممالک میں بھی ہمارے اسلام بھئی 26-26 ماہ بلکہ وقف مدینہ سفر کرتے ہیں انہیں اللہ، اپنی اللہ، زندگی جو اللہ. ہے نا وہ دعوت اسلامی کے لئے مدنی مرکز کے ماشا حوالے اللہ. کر دیتے ہیں کہ جہاں مدنی مرکز چاہے <coughs> جو, جو ہے نا ہمیں جس طرح چاہے ہماری خدمت بڑا لے بڑاپے میں بڑاپے میں کر دیتے ہوں گے ایسا نہیں اور اقتداد ہے ہمارے 99% ج بلکل نوجوان تھا نوجوانی لیل میں لیل اور ایک تعداد ہے اسلامی بھائیوں کی جو نوجوانی میں اپنے بارہ ماہ اللہ کی راہ میں پیش کرتے ہیں یہ دعوت لیل اسلامی کے ماحول کی برکت لیل ہے میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کی لیل لیل نگاہ لیل لیل ہے کہ ایک نوجوان جس سے آج گھر گھر کی کہانی ہے کہ ایک باپ سے دو بیٹے نہیں سمال جاتے میرے باپا جان نے ہزاروں نے لاکھوں نوجوانوں کو سمال کر رہا ہے ماشاءاللہ آپ یادگار واقعہ ارشاد فرما رہے تھے کوس تو ہر قافلہ کورس جو ہے وہ ایک یادگار ہی کورس ہوتا ہے قافلہ کورس کے حوالے سے اسلام میں نے کہا کوئی یادگار واقعہ تو جو بھی قافلہ کورس ہوتا ہے تقریباً اسلام میں اس قافلہ کورس کی برکتیں بہاریں بتاتے ہیں کہ یوں ہوا کسی کو سرکار غصے پاک رضی اللہ تعالیٰ کی زیارت ہو جاتی ہے قافلہ کورس اللہ کے دوران سبحان اللہ کوئی جو اللہ ہے وہ بغدادِ مولا پہنچ جاتا اللہ ہے اللہ اکبر اور اکتا کئی اسلام بھی ایک تعداد ہے اسلام بھائیوں کی میں شمار نہیں کر سکتا کہ وہ قافلہ کورس کے دوران ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم فیضان مدینہ باب المدینہ عالمی مدنی مرکز میں آئے کورس کر رہے تھے تو اگر رات کو سوئے تو کیا دیکھتے ہیں سنہری جالیوں کے سامنے اللہ اللہ ایک تعداد اللہ ہے اسلام بھائی میں تعداد نہیں بتا سکتا مجھے یاد بھی نہیں ہے اللہ تو, تو کوئی کہتا ہے جی مجھے میں نے خواب میں دیکھا مدینہ شریف کی سفر کر رہا ہوں مدینہ شریف کا سفر کر رہا ہوں تو کوئی دیکھتا ہے کہ میں طواف خانہ کعبہ کر رہا ہوں اللہ کوئی مدینہ والے کو بھی دیکھتا آئی سب. ملحب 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 ایسے ہیں چند ایک واقعات جنہیں اسلام بھائیوں نے حلفیہ طور پہ کہا کہ ہم نے جو ہے رات کو سوئے تو کیا دیکھا کہ سنہری جالیوں کے سامنے چلے گئے چند اسلامی نے اس طرح کے واقعات بھی بتائے تھے کہ انہوں نے سرکار وس پاک رضی اللہ تعالیٰ کی زیارت کی اور چند ایک نے تو یہ بھی بتایا کہ ہم نے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم علی علی کی بھی زیارت کی کرامت اور کوئی آپ سنا رہے تھے اور وہ یادگار واقعات ایک مرتبہ قافلہ کورس کا درجہ ہمارا سکھر میں ہمارا گیا تھا وہاں پہ جہاں ہمارا پہلے اجتماع ہوتا تھا منورہ مسجد ٹھیک سردیوں کے دن تھے بہت سخت سردی پڑ رہی تھی تو قافلہ کو باب المدینہ کی تعداد تھی اور شہری اسلام کی کچھ زیادہ تعداد تھی اور پورے پاکستان سے آئے ہوئے تھے اسلام کے جی ہمارے جی پاس تو وہاں جب درجہ گیا تو رات کو سب سو گئے تو ٹھنڈ بہت زیادہ ایک دم بڑھ گئی رات کو اچھا اسلام بھائی سردی میں جٹر رہے تھے چند ایک کے پاس وہ تھوڑا سامان کی ترکیب نہیں تھی تو جو کورس کروا رہے تھے انہوں نے دیکھا کہ امیر اہل سنتنا اس مسجد میں تشریف لائیں اور بعض اسلام بھائی جو سکر رہے تھے جن کی تھوڑی سی وہ رضائی یا کمبل جائے جو ہمارا لحاف ہوتا ہے جو ہماری اصطلاح ہے وہ ہٹا ہوا تھا تو امیر علیہ السلام نے اس کو سیدھا کیا لحاف کو سیدھا کیا اور ایک یا دو کھڑکیاں کھلی ہوئی تھیں جہاں سے ہوا آ رہی تھی امیر علیہ السلام نے اس کھڑکیوں کو بند کیا اور پھر جو کورس کروانے والے دو اسلام بھی تھے ان کو اپنے ساتھ لیا اور وضو خانے پہ تشریف لائے اور وضو فرمایا تو اسلام میں نے اس کیا پاپا آج موٹر چلی نہیں تھوڑا پانی ہے نہیں شاید اوپر جب باپا نے وہ نلکا کھولا تو پانی آ رہا تھا سبحان اللہ سبحان اللہ پانی آ رہا تھا تو وہ باپا نے وضو فرمایا اور وضو فرمانے کے بعد فرمایا کہ یہ اسلام میں جو کورس کرنے آئے ہیں یہ دروازے اور کھڑکیاں اچھی طرح بند رکھیں ورنہ اسلام بھائیوں کو ٹھنڈ لگ جائے گی اور اللہ. باپا تشریف لے گئے تو ہمارے اسلام میں جنہوں نے خواب دیکھا تھا تو وہ اٹھے تو جب وہ وضو کھانے کی طرف آئے جس جہاں باپا نے وضو فرمایا تھا تو وہ پانی کے نشانات موجود تھے اللہ اکبر اللہ اکبر پانی کے نشانات موجود تھے اور انہوں نے اپنی یادداشت کے مطابق اس کھڑکی کے پاس گئے تو وہ کھڑکی بند تھی جو باپا نے بند فرمائی اللہ اکبر سبحان اللہ تو اس طرح کے بہت سارے معاملات ہیں اور قافلہ کورس کے لیے جیسے اسلامی نے کہا کہ ہمیں کوئی ایسی برکت بتائیں باہر بتائیں تو میں تو یہی عرض کروں گا اپنے ناظرین سے اور یہاں جو اسلامی میرے بیٹھے ہوئے ہیں کہ مدنی قافلہ کورس میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت فرماتے ہیں کہ میری خواہش ہے کہ ہر دعوت اسلامی والا مدنی قافلہ کورس کرے جو بھی ذمہ داران ہیں وہ قافلہ کورس کریں ماشاء اللہ مدنِ قافلہ کورس کرنے سے جتنے بھی ہمارے ناظرین جو پاکستان میں سن رہے ہیں بیرون ممالک میں سن رہے ہیں مدنی قافلہ کورس آپ کریں تو ان شاء اللہ عزوجلہ ہمیں مدنی کام کس انداز میں کرنا ہے مدنی مرکز کا کیا طریقہ کار ہے الحمدللہ اس انداز میں انہیں کام کرنا آ جائے گا درز دینا بیان کرنا تنظیمی کام کرنا ہم جو مدنی کام ہم کرتے ہیں کس انداز میں کرنا چاہیے تو یہ الحمدللہ مدنی کافلہ قافلہ کورس میں اس کی تشفی کی جاتی ہے انہیں سکھایا جاتا ہے عملی طریقے کروائے جاتے ہیں اور انفرادی کوشش کی تو بھرما رہے اس میں الحمدللہ تو جو اسلامی یہ چاہتا ہے کہ میں دعوت اسلامی کا کام کرنا چاہتا ہوں میں بھی سیکھوں کہ درس کیسے دینا ہے بیان کیسے کرنا ہے ایک میں ذمہ دار بن گیا ہوں تو اپنی ذمہ داری کو کیسے نبھانا ہے تو میرا ایسے اسلامی بھائیوں کی بارگاہ میں مشورہ ہے کہ وہ مدنی قافلہ کورس اور مدنی تربیتی کورس ضرور کریں تو جب وہ یہ قافلہ کورس تربیتی کورس کریں گے تو انشاءاللہ شاء وہ خود اپنے اندر یہ محسوس کریں گے کہ واقعی جو میرے اندر خواہش تھی کہ میں بھی ایک بیان کرنے والا مبلک بن جاؤں اچھا معلم بن جاؤں درس دینے والا بن جاؤں اور میں ایک مدنی کام کرنے والا ایک فعال اسلامی بھائی بن جاؤں تو وہ مدنی قافلہ کورس کریں مدنی تربیتی کورس کریں برکتیں ہی برکتیں ہیں اچھا صاحب یہ ایک اور جو ہے نا ایس ایم ایس پی آیا اس پر سوال آیا ہوا ہے کہ سلام سلام عرض کیا گیا تو امین بھائی کہاں کے رہنے والے ہیں ان کی تعلیم اور بزنس کیا ہے اور ان کے بچے کتنے ہیں تو yeah. وہ یہ بتائیے کہ ایجوکیشن کے حوالے سے بتائیے کہ ایجوکیشن کیا ہے ایجوکیشن تو یہی ہے کہ اسکول پھر کالج اور کالج کے بعد جو ہے نا پھر وہ میں نے ڈپلوما کیا تھا الیکٹریکل میں پرائیویٹلی کالج تھا ہمارے یہاں علاقے میں وہاں سے اور الیکٹریکل میں مطلب ڈپلوما کیا ہوا پھر اس کے بعد یہی فیلڈ میں نے اپنا لی تھی اچھا اچھا ماشاءاللہ اچھا حضرت یہ ایک اور یہ ہے سوال کہ یادگار واقعے تو آپ نے بتا دی جو خوشگوار تھا نا امیر علیہ سنت سے ملاقات اور پھر وہ گمبد خزرہ پر جو آپ کی نظر پڑی اور جو مدینہ شریف آپ کی حاضری ہوئی یہ دو تو آپ کو یعنی ایک خوشگوار احساس ہے نا یاد آتے ہیں لذت یاد آتی ہے کوئی ایسا واقعہ بھی ہے جس کا مطلب دکھ یاد آتا ہو یا جو ہے وہ ایک سانحہ ہو اور وہ ایک یعنی کہ غم محسوس ہوتا ہو اس پر ایسا بھی ہے اس میں ایک ہے. ایسا سانیہ تو ایک ہی ہے ایسا میرے والی صاحب کے اچانک ڈیتھ ہو گئی تھا سر ان کو ہارٹ اٹیک ہو گیا تھا جی جی تو یہ سانیہ نہیں بھولتا سر میری زندگی کا سب سے بڑا سانیہ یہ تھا اسالے صاحب کرتے ہیں ان کے لیے الحمد للہ عز و جل کتنا کرتے ہیں روز کرتے ہیں روزانہ یاد نہیں پڑتا کہ شاید کوئی دن ایسا گزرا ہو جس دن جو کچھ نہ کچھ پڑھ کر جو ہے وہ اپنے والد صاحب کی بارگاہ میں صلی اللہ نہیں کرتا اور جب چالیس ماہ تھا میرے والد صاحب کا تو مدنی ماحول کی برکت ہے الحمدللہ ہی عز و جل تقریباً سٹھ سٹھ ہزار سکسٹی سیون اچھا سٹھ سٹھ ہزار قرآن پاک جو نے میرے والد صاحب کو عصال سواب ہوئی سبحان اللہ کہ نے دیئے بھائی پاکستان سے بیرون ممالک سے اسلام بھائیوں نے مدنی ماحول کے جو منسلک اسلام الحمدللہ ہمارے ذمہ داران, داران نے ایس ایم ایس کے ذریعے فون کے ذریعے مجھے لکھوائے اور م. یہ مدنی دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی برکت ہے سٹھ سٹھ پاک اور درود پاک بے شمار آیت کریمہ بے شمار یہاں تک کہ جو مکہ شریف اور مدینہ شریف میں اسلام بھائی تھے اللہ اکبر تو انہوں نے بتایا کہ مکہ شریف سے فون آیا اسلام بھائی کہ ابھی جو ہے نا ہم آپ کے والد صاحب کے سالے ثواب کے لیے ہم تباہ بھی کر رہے ہیں ماشاء اللہ اور یہاں پہ جو ہے نا ہم انشاءاللہ چاند اسلام بھائی جمع ہو کے ہم اجتماعی دعا بھی کریں گے آپ کے والد صاحب کے لیے محبتوں کا آبشارہ یہ دریا ہداوۃ اسلامیہ الحمد للہ دیکھیں آپ خیر خواہی دیکھیے کہ ایک اسلام بھائی اگر اس کے والد کا انتقال ہوا ہے تو یہ تو میں لائک دس ان ایون اے نائٹ میئر میں نے تو کبھی خاتمے بھی نہیں سوچا کہ قرآن شریف کسی کو جو ہے وہ اِس والے ثواب کر دے واقعی الحمد للہ یہ دعوت اسلامی کی برکت ہے یہ شجر ہے ہی ایسا کہ جو اس کے ساتھ جو وابستہ ہو جاتا ہے یہ اس کے مطالقین کو بھی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں دیتا رہتا ہے تو آپ بھی اگر دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے منسلک ہو جائیں گے تو ان شاء اللہ نہ صرف آپ بلکہ آپ کے متعلقین بھی مدینے کی جو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اس سے لطف اندوز ہونے شروع ہو جائیں گے دیر نہ کیجیے قدم بڑھائیے دعوت اسلامی باہیں پھیلائے دامن کھولے آپ کا انتظار کر رہی ہے آئیے اس دامن میں لپٹ سما جائیے اے دعوت اسلام, تیری دھوم مچی